बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस एपिसोड में मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात आप सबसे करने वाला हूँ। देखिए, फितनों से बचने के लिए हमने बहुत से सॉल्यूशंस पे गौर किया और मैंने आपको बताया कि अगर आपने फितनों से बचना है तो आपको अपनी बहुत हिफाजत करनी पड़ेगी हर लिहाज से। तो एक और एस्पेक्ट फितनों से बचने का हमारी डाइट है, और बहुत से लोग हैरान होंगे कि डाइट का फितनों से बचने का क्या ताल्लुक़ है। बहुत गहरा ताल्लुक़ है। यू हैव टू अंडरस्टैंड कि व्हाट वी ईट, जो हम खाते हैं वो चीज़ अंदर जाकर डाइजेशन होकर केमिकल्स बनते हैं, हार्मोन्स बनते हैं, विटामिन्स बनते हैं, प्रोटीन्स बनते हैं। तो बड़ा ज़रूरी है कि हम बैलेंस डाइट लें और हम अपने आप को ऐसी डाइट दें जो डाइट हमें डिज़ायर पैदा ना करे, टेम्पटेशंस पैदा ना करे। बहुत से लोग टेम्पटेशंस के आगे मजबूर होते हैं, फिसल जाते हैं फितनों के हाथों मजबूर होकर। क्या वजह है? क्योंकि उनकी डाइट में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो उनकी डिज़ायर को भड़काती हैं, यानी टेम्पटेशंस उनकी अराइज होती हैं। तो डिज़ायर्स को कंट्रोल करने के हवाले से बहुत ज़रूरी है कि आप एक ख़ास बैलेंस डाइट लें, और इसके लिए बेहतरीन जो आपके लिए रहनुमाई है वो सुन्नत में है। मैं आपको चंद एक इंशाल्लाह टिप्स दूंगा जो सुन्ना डाइट है, जो मैं पूरी कोशिश करता हूँ ख़ुद भी ट्राई करूँ, और मुझे बहुत हेल्प आउट किया है उस चीज़ ने। नंबर 1, तलबीना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलबीना के बारे में हदीस है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है कि तलबीना में बेशक गम का इलाज है, डिमोटिवेशन का इलाज है। तलबीना बेसिकली क्या होता है? जौ का दलिया है, उसमें खजूर का पेस्ट है, इसको आप सर्च आउट कर सकते हैं इंटरनेट से, और उसको दूध में मिक्स करके, शहद में मिक्स करके, पानी में मिक्स करके बनाया जाता है। बेहतरीन ग़िज़ा है, फाइब्रस है, इसमें गम का इलाज है, सुन्नत है, वो अलग से आपको रिवॉर्ड मिलेगा, और इट कर्ब्स योर डिज़ायर्स, टेम्पटेशन को कम करती है। एक तो इसमें बहुत ज़्यादा ज़ाहिर है कि आपको फ़ाइबर भी मिलेगा, आपको एनर्जी लेवल भी मिलेगा, आपका स्टमक ठीक रहेगा, आपका खून साफ़ रहेगा, और ये ठंडी चीज़ होती है। ये खाकर इंसान एनर्जी भी लेता है, और ज़ाहिर है कि उसको टेम्पटेशंस भी नहीं आती इतनी ज़्यादा। जबकि गर्म ग़िज़ा जो है डेफिनेटली उसका ताल्लुक़ है हमारी डिज़ायर से, हमारी नफसानी ख्वाहिशात के साथ। और जो डाइट प्रूवन है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से, जो मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करना चाहूँगा, शहद, स्पेशली गर्म पानी में शहद मिक्स करके अगर पिया जाए तो इससे भी डिज़ायर बहुत कंट्रोल होती है। और शहद डायरेक्ट हमारी शरियानियों में जाता है, हमारी वेन्स में जाता है, ब्लड को साफ़ करता है, और जितना हमारा ब्लड टॉक्सिन से पाक होगा डेफिनेटली वो हमारे बिहेवियर को चीज़ अफेक्ट करेगी, क्यों नहीं करेगी। तो सुबह निहार मुँह गर्म पानी में 2 चमचे शहद मिलाकर पिया जाए, इससे वेट भी रिड्यूस होता है, आपके फैट्स भी कट होते हैं। तो ज़बरदस्त ग़िज़ा है ये भी। फिर अजवा खजूर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सुबह 7 अजवा खजूर खाता है तो उस पर काला जादू नहीं हो सकता, ब्लैक मैजिक का इसमें इलाज है। और इसके और भी बहुत से फ़ायदे हैं, यानी कि आपका ग्लूकोज लेवल बढ़ेगा, आपको एनर्जी आएगी, अगेन आपका ब्लड जो है उसके टॉक्सिन जो है वो साफ़ होंगे। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर को क्यूकम्बर में मिक्स करके खाया करते थे, खीरे में मिक्स करके खाया करते थे। ये भी बेहतरीन ग़िज़ा है, क्योंकि खजूर की तासीर गर्म भी होती है, तो क्यूकम्बर उसकी तासीर जो है वो ज़ाहिर है कि ठंडी है। क्यूकम्बर से मुराद है यानी खीरा, तो उसको मिक्स करके भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो खाया करते हैं। इसके अलावा बेहतरीन ग़िज़ा जिसमें आपको अवॉइड करना पड़ेगा फ्राइड चीज़ों को, क्योंकि ऑयली चीज़ें इंसान के फ़ैट्स को ग्रो करती हैं, और फ़ैट्स का ताल्लुक़ ज़ाहिर है मोटापे से है, और इंसान जब मोटापे की तरफ जाता है तो सुस्त होता है, और सुस्ती का बहुत गहरा ताल्लुक़ है गुनाह से। जो इंसान सुस्त होता है, एक्टिव नहीं है इतना ज़्यादा, ज़ाहिर है कि वो हर वक्त बिस्तर पे पड़ा रहेगा, कमरे में पड़ा रहेगा, और फितने का शिकार हो जाएगा। तो फ़ैट्स को हमने रिड्यूस करना है जितना हम रिड्यूस कर सकें। तो ऑयली चीज़ें, शुगर, ये जो वाइट शुगर है, सफ़ेद चीनी, यकीन कीजिए जो प्रोसेस शुगर है इस पर बाकायदा रिसर्च हुई है कि जहर है, दिस इज़ पॉइज़न, इसको हमें कम करना पड़ेगा। कोका कोला, पेप्सी, ये जो फिज़ी ड्रिंक्स हैं, एक तो ये डोपामीन देती हैं, जो कि बड़ा ख़तरनाक केमिकल, मैंने आपको ज़िक्र भी किया था पिछली एपिसोड्स में। दूसरा, इनमें शुगर है, इनमें ग्लूकोज़ है,
وہ شوگر جا کے گلوکوز بنتی ہے, ڈائریکٹ جو ہے وہ موٹاپا انکریز کرتی ہے, پیٹ پہ لگتی ہے جا کے. تو ہر فزی ڈرنک کو بھی ہمیں اپنی روٹین سے نکالنا ہوگا, نیچرل جوسز کی طرف آنا پڑے گا جس کا ہمیں فائدہ بھی ہو, ملک شیکس کی طرف آنا پڑے گا. ہر ڈبے کی خوراک کو آپ کو کم کرنا پڑے گا کیونکہ وہ ان نیچرل ہے. آرگینک سائڈ پہ آپ کو آنا پڑے گا, دیسی انڈے ہو گئے, دیسی مرغی ہو گئی, اور مٹن ہے, زبردست ہے, فش بہت اچھی ڈائٹ ہے, اور بوائلڈ اور سٹیمڈ چیزیں وہ ہمیں اپنی روٹین میں ایڈ کرنی چاہیے, اور تلی ہوئی چیزیں اور مسالے دار چیزوں کو ہم نے اوائڈ کرنا ہے. اب آپ حیران ہوں گے کہ ان سب کا تعلق کیا ہے فتنے کے دور سے. میں نے آپ کو شروع میں بھی بتایا کہ ڈائٹ ہمارے کیمیکلز جا کے بناتی ہے اور ہمارے بیہیویئر کو انفلوئنس کرتی ہے ڈائٹ. کسی نے بائیو کیمسٹری پڑھی ہے تو میری بات سمجھ جائیں گے. اس لیے آپ سوچیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈائٹ تک کی رہنمائی کی کہ ہم نے ڈائٹ کون سی کھانی ہے, ہم نے کون سی غذا لینی ہے, ہم نے پاکیزہ غذا لینی ہے وغیرہ وغیرہ. تو ڈائٹ کے علاوہ آپ کی روٹین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایکسرسائز بھی ہونی چاہیے. اور میں نے جیسے شوگر کا ذکر کیا, شوگر کو ریپلیس کرنا ہے آپ نے گڑ سے, یعنی شکر سے, گڑ سے, کیونکہ جو یہ پروسیسڈ شوگر ہے بہت خطرناک چیز ہوتی ہے. اور پروسیسڈ میٹ یا جو پروسیسڈ ملک ہے, اٹ ہیز اٹس ہارمز, آلدو کچھ ملک جو ہیں اس کے برانڈ اچھے ہوں گے, لیکن میجورٹی آف دا برانڈ دے ہیو دیئر ہارمز. اور یہ جو پروسیس جوس ہوتا ہے, آپ کبھی ڈبے کے پیچھے پڑھ کر تو دیکھیے کہ اس میں 21 سے 24% نیچرل جوس ہوتا ہے, باقی سب کیمیکل ہوتا ہے. اور ہم بڑے شوق سے اپنے بچوں کو پلاتے ہیں, اور اس کے بہت سے اثرات ہیں ہماری باڈی پہ, ہمارے بیہیویئر پہ. جتنی شوگر ایک بندہ لے گا وہ اتنا زیادہ ایگریسو ہوگا, کیونکہ شوگر ڈوپامین دیتی ہے ڈائریکٹ, اور آپ کے ایڈرینالین کو, آپ کو ایڈرینالین رش دیتی ہے, یعنی آپ جوش میں آتے ہیں شوگر کھا کے. یہ جو بچے بہت زیادہ شرارتیں کرتے ہیں نا, جو بچے بہت زیادہ اریٹیٹڈ ہوتے ہیں, ان کی شوگر کم کریں, ان کی میٹھی چیزوں کو کم کریں, یہ سائنٹیفکلی پروون ہے. تو لہٰذا اگر ہم نے فتنوں سے بچنا ہے, ہمیں اپنی ڈائٹ بھی بہت دیکھ کے لینی ہے. ہمیں ہر اس چیز کو ریزسٹ کرنا ہے جو ہمیں لگتی تو بہت مزے کی ہے. اور جو شخص ڈائٹ کو ریزسٹ کرنا سیکھ گیا, بھوک کو ریزسٹ کرنا سیکھ گیا, وہ ہر خواہش کو انشاءاللہ ریزسٹ کرنا سیکھ جائے گا. اور اس کے ساتھ اپنے کھانے کے اوقات کو دیکھیں. کھانے کے اوقات سے کیا مراد ہے؟ انسان کو چاہیے کہ وقت پہ کھانا کھائیں, اپنے کھانے کی روٹین کو ڈسٹرب نہ کریں, بہترین ناشتہ لیں, اچھا انرجیٹک فائبرس ڈائٹ لیں, دوپہر کو مناسب کھائیں. اور سب سے بہترین ڈائٹ دوپہر کے وقت اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے, جو آپ کو انرجی بھی دے گی, آپ کی اس کی تاثیر بھی ٹھنڈی ہوگی اور فوراً سے ہضم بھی ہو جائے گی, وہ فروٹس ہیں. جتنے بھی سپورٹس مین ہیں, جتنے بھی یہ بڑے بڑے سکسیسفل انٹرپرنورز ہیں جن کو آپ بڑا فٹ دیکھتے ہیں, آپ کا کیا خیال ہے, دوپہر کو پیزا کھاتے ہیں, یا یہ دوپہر کو جو ہے وہ کڑھائی گوشت کھاتے ہیں, یہ دوپہر کو سیلڈز کھاتے ہیں, یا یہ دوپہر کو فروٹس کھاتے ہیں؟ اور فروٹ آپ جتنے مرضی کھائیں, فروٹ چاٹ کھائیں, آپ جو ہے وہ سیلڈ کا پورا باؤل کھائیں, مزے مزے کے اس میں ویجیٹیبلز ڈالیں. آپ دیکھیں گے کہ ایک تو آپ کی سکن فریش ہو جائے گی, آپ کا بلڈ جو ہے اس میں سے ٹاکسنز ریلیز ہوں گے, آپ کی ڈیزائر بہت کم ہو جائے گی, آپ کی ٹیمپٹیشنز بہت کم ہو جائیں گی, آپ ہلکا ہلکا فیل کرنا شروع کریں گے. تو دوپہر میں جو بیسٹ ڈائٹ ہے میں سمجھتا ہوں کہ فروٹ ہے اور سیلڈ ہے, اور ساتھ میں کوئی انرجی ڈرنک لے لیں, پروٹین شیک لے لیں, مطلب کہ اپنا بنایا پروٹین شیک, کھجور کا شیک ہو گیا, اسٹرابیری شیک ہو گیا, واٹ ایور یو وانٹ, آلمنڈز ایڈ کر کے, بادام ایڈ کر کے. اور اسی طرح شام کو ڈائٹ ذرا کم رکھیں, شام کو کوشش کریں کوئی اسٹیمڈ چیز کھائیں. تو یہ روٹین بھی بہت ضروری ہے, صبح دوپہر شام کو وقت پہ کھانا کھانا. اور اس کے ساتھ کوئی ایکسرسائز مسٹ ہے, پش اپس ہو جائیں, یا جم جا کر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ویٹ لفٹنگ ہو جائے, کیونکہ جو ویٹ لفٹنگ کرتا ہے, پش اپس نکالتا ہے, اس سے اس کا سٹیمنا بلڈ ہوتا ہے. اور جب سٹیمنا بلڈ ہوگا تو ڈیزائر سے فائٹ کرنے کا بھی سٹیمنا بلڈ ہوگا, ڈیفینیٹلی آپ کی سستی جاتی رہے گی. یا بیسٹ ہے کہ آپ رننگ کرنا شروع کر دیں, آپ جاگنگ کرنا شروع کر دیں, وہ اسٹریس ریلیزر بھی ہے. ایکسرسائز از پروون ٹو ہیو ریلیز دا اسٹریس اینڈ ڈپریشن آف مینی پیپل. It is proven that exercise builds your such chemical. ایکسرسائز ہمارے ایسے ہارمونز بناتی ہے جو سٹریس کو اور ڈپریشن کو فائٹ کرتے ہیں, جو ہارمونز. اور ان ہارمونز میں ڈیفینیٹلی انڈورفن اور سیروٹونن شامل ہیں, جو ہیپینس کے کیمیکلز ہیں. تو اس لیے یہ جو ساری روٹین ہے
یہ روٹین آٹومیٹکلی وہ بندہ فالو کرے گا جو اسلام کو فالو کر رہا ہے، کیونکہ وہ بندہ ڈائٹ بھی سننا ڈائٹ لے رہا ہوگا، اور وہ بندہ اس حدیث کو بھی فالو کر رہا ہوگا کہ سٹمک کو 1/3 خالی رکھنا چاہیے اور 1/3 میں ایئر ہونی چاہیے، تو پیٹ بھر کے کھانا بھی نہیں کھانا چاہیے۔ وہ بندہ نمازیں پڑھ رہا ہوگا، نمازوں کی روٹین پکی ہوگی تو اس کی ایکسرسائز بھی ہو رہی ہوگی، اس کی تھوڑی بہت واک بھی ہو رہی ہوگی، اس کا وضو بھی ہو رہا ہوگا، تو سوچیں اس کی ہائیجین پراپرلی، وہ ہائیجین کو فالو کر رہا ہوگا، پراپرلی جو ہے وہ ایک روٹین کو فالو کر رہا ہوگا، وقت پہ کھانا کھا رہا ہوگا، وقت پہ اٹھ رہا ہوگا۔ اس لیے جو اسلامک روٹین ہے دیٹ از دا بیسٹ روٹین۔ اگر آپ نے فتنوں کا مقابلہ کرنا ہے تو اپنی ڈائٹ کو، اپنی روٹین کو بھی دیکھیں، اور ایکسرسائز کو مسٹ اپنی روٹین میں لے کر آئیں۔ آئی ہوپ کہ دیز ٹپس ول ہیلپ یو اے لاٹ پریکٹیکلی اسپیکنگ، اور انشاءاللہ یو ول سی کہ آپ ٹیمپٹیشنز کا بھرپور مقابلہ کریں گے اور فتنوں کا۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔